आपको लगता है कि पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम कर लेगा? पाकिस्तान को डेफिनेटली इस तरह की डील क्रैक करके एक बड़ी स्ट्रॉन्ग बार्गेनिंग पावर मिलती है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने पहले ही ट्वीट कर दी कि जी हम इस अमन मंसूबे के साथ हैं। उसके बाद दीगर अरब कंट्रीज़ भी सामने आ गए कि ये तो वो पॉइंट्स हैं ही नहीं। 20 नुकात में से क्या चेंजेस हुई, दैट इज इररेलेवेंट। देखें, गजा में कल भी 61 शहीद हुए थे लोग। मुस्लिमों का ख्याल है कहीं मुस्लिम ममालिक के साथ हाथ तो नहीं हो गया? ये पैलेस्टीनियन फाइटर्स के ऊपर डेफिनेटली इस चीज को कंडीशनल कर सकते हैं कि आप डिसआर्म करें ताकि हम सर्टेन अरेंजमेंट्स को बेहतर बना सकें। जो अमन मुआहिदा है वो लीगली आपके ख्याल में वैलिड है? इसकी कोई अभी लीगैलिटी अंडर इंटरनेशनल लॉ नहीं है until all parties agree to it। अस्सलाम वालेकुम, सुनो पॉडकास्ट के साथ मैं हूं इमरान सनाउल्ला। नाज़रीन, इस वक्त मशरिक़ वस्ता में अमन कायम करने के लिए कोशिशें की जा रही हैं। बहुत से अरब कंट्रीज़ और इस्लामिक कंट्रीज़ जो हैं वो डोनाल्ड ट्रंप से उनकी मुलाकात भी हुई सरबराहान की, और डोनाल्ड ट्रंप ने अपना 20 नुकाती प्लान जो है वो शेयर भी कर दिया हुआ है। तो अभी आपको बताएं कि इस वक्त इस पर काम भी हो रहा है, और साथ ही साथ ये दावे भी हो रहे हैं कि बहुत करीब हम शायद अमन के पहुँच चुके हैं। लेकिन सूरत हाल उस वक्त काफ़ी तब्दील हो गई जब बहुत से अरब कंट्रीज़ ने बशमूल पाकिस्तान ने भी थोड़ा सा उससे पीछे हट गए और कहा कि ये तो वो पॉइंट्स हैं ही नहीं जिन पर हमें एतमाद में लिया गया था, या हमने जो पॉइंट्स प्रेजेंट किए थे। असल मामला है क्या? अब अमन होता हुआ नज़र आ रहा है, नहीं नज़र आ रहा है? इस पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन कर लिया माहिर सिक्योरिटी अमूर अंजा साकिब साहिबा ने। अस्सलाम वालेकुम अंजा साहिबा। वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू शो पे इनवाइट करने के लिए। तो अंसा साहिबा, सबसे पहले तो ये बताइए, डोनाल्ड ट्रंप साहब एक ऐलान करते हैं कि जी हम अमन के बहुत करीब पहुंच चुके हैं, लेकिन उसके बाद जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं नेतन्याहू के हमरा, तो वो पॉइंट सामने आते हैं जिनका किसी चीज़ में जिक्र ही नहीं था। तो पाकिस्तान ने पहले इस चीज़ को इंडोर्स भी किया। आपको पता है कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने पहले ही ट्वीट कर दी कि जी हम इस अमन मंसूबे के साथ हैं। उसके बाद दीगर अरब कंट्रीज़ भी सामने आ गए कि ये तो वो पॉइंट्स हैं ही नहीं, और इसहाक डार साहब भी जो है वो पीछे हट गए। असल मामला है क्या? क्या वाकई दुनिया इस वक्त अमन के बहुत करीब पहुंच चुकी है? देखें, मैं इस चीज़ को पहले इस पर्सपेक्टिव से देखती हूँ कि एट द एंड ऑफ द डे पाकिस्तान जो है ना जी, किसी भी तरह की क्रेडिबल मूव जो कि टुवर्ड्स सीज फायर होगी, डिग्निटी की तरफ होगी, अ, उसको सपोर्ट करता है। अब वो पहले मुआहिदा क्या था, प्रेजेंट क्या किया गया, 20 नुकात में से क्या चेंजेस हुई, दैट इज इररेलेवेंट। देखें, गजा में कल भी 61 शहीद हुए थे लोग, जिसमें मेजॉरिटी औरतों और बच्चों की थी। टाइम एंड टाइम अगेन कुछ चीज़ें जी थियोलॉजिकली और टीवी पे बैठ के बोलने में अच्छी लगती हैं, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे जो सफ़र कर रहे हैं ना, रोज़ाना औरतें, बच्चे गज़ा के अंदर निहत्थे लोग कर रहे हैं। जी। सो कहीं न कहीं बहुत ज़रूरी था कि इस पीस प्रोसेस को इनिशिएट करने के लिए ये नेगोशिएशंस कहीं बिगिन करनी थी। और आई थिंक कि अभी जो करंट प्लान दिया गया है, उसमें 2-3 चीज़ें जिसमें पाकिस्तान ने डेफ़िनिटली हामी भरी। वो तो ये कि कंप्लीट सीज़ फायर हो, गज़ा को रीबिल्ड करने का प्लान हो। एट द एंड ऑफ द डे देखिए, डायनामिक्स किस तरह मूव अराउंड करते हैं, उसमें हम बाद में लेवरेज कर सकते हैं उन चीज़ों जी। को। और हमारी रेड लाइन देखें, वो अभी भी अनचेंज्ड ही है। कोई सस्टेनेबल पीस नहीं हो सकती जब तक कि सॉवरेनिटी पैलेस्टीनियन स्टेट में एस्टैब्लिश ना हो, ईस्ट जेरूसलम कैपिटल ना हो, और कोई भी प्लान जो इस तरह का जो इससे एग्री नहीं करता या इन द फ्यूचर नहीं करेगा, देखिए वो दैट विल डेफिनिटली बिकम अ रेड लाइन। पाकिस्तान जो है वो कभी भी इस चीज़ को नहीं सपोर्ट करेगा कि ह्यूमैनिटेरियन जितने भी क्राइसिस हो रहे हैं कि उसको रोका नहीं जाए। सो आई थिंक एट द एंड ऑफ द डे पाकिस्तान के पास बहुत इंपॉर्टेंट बार्गेनिंग चिप्स हैं। देखें, अभी उनके पास एक स्ट्रेटेजिक ब्लॉक है हमारे पास पूरे मिडल ईस्ट के साथ। जी। पाकिस्तान जहाँ-जहाँ लेवरेज कर सकता है विदाउट अपने आप को किसी भी किस्म का सेल्फ इन्फ्लिक्टेड पॉलिटिकल डैमेज करने के लिए, उसके अंदर आई थिंक कि हम देखें सपोर्ट को अपनी कंडीशनल कर सकते हैं। कोई भी हमने ब्लाइंड एंडोर्समेंट नहीं करनी। अगेन हम इस चीज़ के ऊपर प्रेशर बिल्ड कर सकते हैं कि मल्टीलैटरल लेजिटिमेसी हो इस 20 पॉइंट डील की, जिसमें हम ना सिर्फ एक इंडिपेंडेंट लीगल फ्रेमवर्क मगर एक यूएन और ओआईसी फ्रेमवर्क के कॉम्बिनेशन, एक मल्टीलैटरल लेजिटिमेसी को रिकॉग्नाइज करें, इंस्टेड ऑफ कि हम सिर्फ एक प्योरली यूएस ब्रोकर्ड प्रोसेस को देखें। जी। दूसरी चीज़ जो हम पार्टिसिपेशन अपनी फ्रेम करें, उसको लीड करें एज़ अ कलेक्टिव मुस्लिम पॉलिसी, ना सिर्फ
ایک bilateral alignment with Washington. اس کے علاوہ جو ٹیکنیکل سپورٹ ہے وہ ہم آفر کر سکتے ہیں, کوئی ٹروپ کی کمٹمنٹس نہیں آفر کر سکتے. سو اگین ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہمارا جہاں تک رول جی میٹر کرتا ہے وہ یہ کہ ہم ایڈ کی ٹیمز بھیج سکتے ہیں, میڈیکل سپورٹ بھیج سکتے ہیں, ڈی مائننگ یونٹس, ریکنسٹرکشن ایکسپرٹس, مانیٹرز. یو این پیس کیپنگ مشنز میں پاکستان پوری دنیا میں مشہور ہے, بڑھ چڑھ کے ہمیں بڑا سراہا جاتا ہے. سو آئی تھنک کوئی بھی کمبیٹ کے رولز کو اور یونیلیٹرل ڈپلائمنٹس کو اوائڈ کیا جائے. اور دوسری بات کہ ہم اوبیسلی ہمیں پارلیمنٹ کو بھی, ہمارے لیے بھی ایک ڈومیسٹکلی جو میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ ایک جی ریڈ لائن جو ہو سکتی ہے کہ بہت ضروری ہے کہ ہم پارلیمنٹ کو بھی اس پورے پروسیس میں, اپنی پارلیمنٹ کو انوالو کریں. نیشنل کنسنسس ہونا چاہیے اچھا انزر کیونکہ صاحبہ, جس طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ملک پرائم منسٹر نے بہت جلدی اس چیز کو انڈورس بھی کر دیا اور یہاں سے ٹویٹ بھی کر دیا, باقی جو عرب کنٹریز ہیں انہوں نے بھی پھر جب کہا کہ یہ تو وہ پوائنٹس ہیں ہی نہیں, پھر پاکستان کو بھی سمجھ آئی تو یہ تو واقعی وہ پوائنٹس نہیں ہیں. ابھی ہم روس دیکھیے اور چائنا پاکستان میں کا, آئی تھنک جی میں یہ جی کہہ رہا ہوں کہ روس اور چائنا نے بڑا میچور بیہیو کیا ہے. انہوں نے جب تک یہ پوائنٹ سامنے نہیں آئے ابھی تک انہوں نے کوئی خاص اس پر رد عمل نہیں دیا, تو کچھ لوگوں کا خیال ہے کہیں مسلم ممالک کے ساتھ ہاتھ تو نہیں ہو گیا؟ جی دیکھیں چائنا نے میچور بہیو کیا, وہ ایک الگ سیناریو, وہ ایک الگ اوپینین ہے. ایک مسلم ممالک ہونے کے تحت, ایک ایٹمی طاقت ہونے کے تحت, ایک پوری دنیا میں اور خطے میں پیس پروموٹ کرنے کے تحت اگر ہمارے پرائم منسٹر کو سیز فائر کا آپشن ملا تھا یا اس طرح کی کوئی گارنٹیز ملی تھی تو ان پرنسپل اگری کرنا بنتا تھا. وہ جو دکھ ہمیں پیلسٹینینز کا ہے آئی تھنک اور کسی کو بھی نہیں ہوگا, اس پہ ہماری ساری سول ملٹری لیڈرشپ, سول سوسائٹی, جتنی آرگنائزیشنز ہیں وہ ساری یکجہت ہیں. سو اس بات پہ تو کوئی دو رائے نہیں ہونی چاہیے, اور ہمیں انٹرنلی اسپیکولیشن کو بھی ہوا نہیں دینی چاہیے جب تک کہ چیزیں اور بہتری کی طرف نہیں آتی. کئی سالوں سے یو این کے اندر یہ مسئلہ ڈسکس کیا جا رہا تھا, 2 سالوں سے وار کرائمز کمٹ کیے جا رہے تھے اور اس کو کوئی بھی سٹاپ نہیں لگ رہا تھا, نہ کوئی بھی اینڈ پوائنٹ آ رہی تھی. ہم نے دیکھا کہ جو بیسٹ پاسبل ابھی پیس کا سلوشن بن سکتا تھا, امیڈیٹ سیز فائر کا بن سکتا تھا, اس کو انڈورس کیا. تو آئی تھنک کہ ابھی کے لیے کچھ سرٹن سرکمسٹانسز, کچھ کڑوے گھونٹ ہمیں پینے پڑتے ہیں تاکہ چیزیں بہتری کی طرف جا سکیں. اگر 20 پوائنٹس کا ہم معائنہ کریں تو اس پہ ایک بڑا میجر پوائنٹ یہ ہے کہ حماس کو ڈی ریڈیکلائز کیا جائے. وہ تو ایک مزاحمتی تنظیم ہے, اور آپ کو پتہ ہے یونائٹڈ نیشنز سیکیورٹی کونسل میں بھی دیکھ لیں تو جو لوگ انلیگل آکوپیشن کے اگینسٹ جو ہے وہ مزاحمت کر رہے ہیں تو ان کو تو لیگل کور ملا ہوا ہے. تو یہ جو مطالبہ کرنا ہے اس منصوبے میں, یہ کتنا جائز ہے؟ جی دیکھیں, اگر اس کا میں آپ کو لیگلی, آپ نے جیسے بات کی, تو کیٹیگوریکلی نہیں لیکن انٹرنیشنل لا ڈیفینیٹلی ریکگنائز کرتا ہے پیلسٹینینز کے رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن کو, اور اس کانٹیکس میں آکوپیشن, ڈی کالونائزیشن کو. تو اس کی جو لیجیٹمیسی ہے نا جی ریزسٹنس کی, یہ فرم ہو چکی ہے یو این پریکٹسز میں. مگر وہ لیگل ریکگنیشن کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ان کو لائسنس مل جائے کسی بھی اٹیکس کا آن اینی سویلینس. Any armed resistance must comply with international humanitarian law. اور اس کا یہ مطلب ہے کہ دیکھیں یو این پریکٹس کے اندر, آیا وہ جنرل اسمبلی ہو یا ہیومن رائٹس کاؤنسل کے ٹیکسٹ ہوں, وہ ڈیفینیٹلی اس چیز کو ریکگنائز کرتے ہیں کہ کسی بھی فورن ڈومینیشن کے اگینسٹ یہ اسٹرگل ہو سکتی ہے. لیکن آئی سی جے نے بار بار یہ کہا ہے کہ جو آکوپیشن اور پیلسٹینین اس کے پاس اپنا کلیکٹیو رائٹس ہیں وہ اس کو وہ ریٹین کرتے ہیں. لیکن اس کے اندر یہ لمیٹیشن جو ہے نا, کسی بھی قسم کی آپ ریزسٹنس جو کہ سویلینز کو ٹارگٹ کرتی ہے, جی آیا وہ ڈائریکٹلی ہو, انٹینشنل ہو, نہ ہو, وہ اس کو انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا جنیوا کنونشن کے تحت ڈائریکٹلی فوربٹ کرتا ہے کہ آپ کوئی بھی ڈائریکٹ اٹیکس کر سکیں, ویدر اور ناٹ وہ پروپیگنڈا تھا, ویدر اور ناٹ اس کی کیا لیگیلٹی تھی. اس کے دیکھیں اس کے بہت سارے نکات ہو سکتے ہیں. سو پریکٹیکلی اگر ہم دیکھیں تو پولیٹیکل ایکٹرز اور جو انٹرنیشنل میڈیٹرز ہیں, یہ پیلسٹینین فائٹرز کے اوپر ڈیفینیٹلی اس چیز کو کنڈیشنل کر سکتے ہیں کہ آپ ڈسارم کریں تاکہ ہم سرٹن ارینجمنٹس کو بہتر بنا سکیں. لیکن لیگلی کمپیل کرنا ایک انکنڈیشنل ڈسارممنٹ کو, جس طرح کے ہمیں لگ رہا ہے ابھی 20 پوائنٹس کے ساتھ, وہ ڈیفینیٹلی ایک انلیس کہ ہمیں ایک کوئی گارنٹیز نہیں ملتی پیس کی اور ری بلڈنگ پلان کی اور لیجیٹیمیٹ گورنمنٹ اسٹیبلش ہونے کی فلسطین کے اندر.
تو آئی تھنک وہ رائٹ. ضرور اس چیز کو دیکھنا چاہیے، اور جیسے سعودی عربیہ بھی ہے، پاکستان بھی ہے، دیگر اور مسلم ممالک ہیں، آئی تھنک وہ اس کو انکنڈیشنل ڈس آرمامنٹ کی طرف نہیں جائیں گے. تو انصر صاحبہ، اب حماس کو تو یہ بھی کہا گیا نا کہ وہ یہ ملک چھوڑ دیں، یعنی کہ فلسطین سے وہ چلے جائیں. اور ہم نے دیکھا ہے کہ نہ صرف حماس کے لوگوں کو غزہ میں ٹارگٹ کیا گیا ہے، بلکہ آپ کو پتہ ہے کہ جو ان کی مذاکراتی ٹیم قطر میں موجود تھی ان کو بھی ٹارگٹ کیا گیا ہے. تو ایسا ہی ہے یہ جو تو بالکل. وہ تو فلسطینی ہیں، ان سے کیسے یہ مطالبہ کیا جا سکتا ہے کہ وہ اپنے ہی ملک کو چھوڑ کے چلے جائیں؟ جی بالکل. سو انٹرنیشنل لا، جہاں تک اس بات پہ میں اگر آپ کو جواب دوں، تو انٹرنیشنل لا یہ کہتا ہے کہ وہ فوربٹ کرتا ہے کہ کسی بھی قسم کا فورسفل ٹرانسفر یا ایکسپلشن پروٹیکٹڈ پرسنس کا نہیں ہو سکتا کسی آکوپائڈ ٹیریٹری سے. اور جو پیلسٹینینز ہیں اس کو اگر میں انٹرنیشنلی اسپیکنگ اسٹرکٹلی اگر اکیڈیمک ٹرمز میں کہوں تو انڈیجنس پاپولیشن ہے جن کے رائٹس ریکگنائزڈ ہیں کہ وہ وہاں رہ سکتے ہیں، اور جو ریموول آرڈر ہے وہ ان لافل ہوگا. لیکن اس کی اگر میں آپ کو اس کی لیگل بیسس بتاؤں تو آپ فورتھ جنیوا کنونشن کو دیکھ لیں کہ وہ بالکل اس طرح کے رائٹس گارنٹی کرتی ہے سویلینز کو. اور آئی سی جے اور یو این فریم ورکس بھی جو ہیں وہ ان رائٹس کو پیلسٹینین کے ٹیریٹوریل رائٹس ہیں جو ان کو ریکگنائز کرتی ہے. سو یہ ڈیفینیٹلی گریو ہیومینیٹیرین لا کنسرن ہوگی. لیکن اس طرح کا کوئی بھی پلان جو ہے اگر پری کنڈیشن اس کی ریکنسٹرکشن والے ایلیمنٹ میں لے کے آتے ہیں کہ ٹھیک ہے دس از جسٹ ٹیمپرری، اور یہ ایک صرف ریکنسٹرکشن کے لیے ہم کر رہے ہیں، یا جو وہاں پہ ہیومینیٹیرین کرائسس بنا ہوا تھا اس کے لیے کر رہے ہیں، سو ڈیفینیٹلی انلیس کہ اس طرح کا کوئی کلیئر کٹ پلان نہیں آتا، آئی تھنک کہ بہت ریزسٹنس ہوگی پیلسٹینین سے اور انٹرنیشنل کمیونٹی سے بھی. اچھا، دوسرا جو منصوبہ جو نظر آ رہا ہے اس میں تو یہی ہے نا کہ کوئی اور مسلط ہوگا ان پر، وہ دیگر ادارے بھی ہیں، اور بین الاقوامی حکومت ٹائپ کی کوئی چیز جو ہے وہ آئے گی. تو یہ کیسے مسلط کی جا سکتی ہے، اور اس کی کیا لیگل آپ کو کور نظر آتا ہے اس کا؟ دیکھیں ڈیفینیٹلی اس چیز کو دیکھیں کہ فورن گورنمنٹ جو ہے نا وہ امپوز ہونے کی یہاں آئی ڈونٹ تھنک بات ہو رہی ہے. بات یہ ہو رہی ہے کہ انٹرمیڈیری گورنمنٹ جو ہے وہ ایک ملٹی پرونگڈ ہو، یعنی کہ اس میں ملٹی لیٹرل انٹرنیشنل آرگنائزیشنز انوالوڈ ہوں اور انٹرنیشنل ریپرزنٹیشن ہو. کیونکہ انٹرنیشنل لا جو ہے نا اگر اسٹرکٹلی اسپیکنگ وہ دیٹ ڈز ناٹ پرمٹ کہ کوئی بھی تھرڈ پارٹی اسٹیٹس ہیں یا آکوپائنگ پاورز ہیں کہ وہ کوئی بھی پرماننٹلی گورننس کو امپوز کر سکتے ہیں یا کسی بھی ٹیریٹری کو اینیکس کر سکتے ہیں. سو جو اس طرح کی امپوز ٹرسٹی شپ ہے نا وہ پیلسٹینین کنسنٹ کے بغیر نہیں ہو سکتی. ہاں ٹیمپرری انٹرنیشنل ایڈمنسٹریشنز ڈپلوائے ہو سکتی ہیں، وہ تو ایکسپلیسٹلی یو این سیکورٹی کاؤنسل کا بھی مینڈیٹ میں آتا ہے کہ جی. پوسٹ کانفلکٹ ٹرانس نیشنل ایڈمنسٹریشنز ہوتی ہیں. جی جیسے اگر ایک وار اسٹرکن کنٹری ہے اس کے اندر یہ کوئی نئی بات نہیں ہے کہ ہم اس کو ہائی لائٹ کریں. ہاں لیکن اس کے اندر ایک پلان ہونا چاہیے کہ ہینڈ اوور کیسے ہوگا، کب ہوگا، کلیئر کٹ ٹائم لائنز ہونی چاہیے. سو اس کے اندر ایک براڈ انٹرنیشنل لیجیٹمیسی اور ایک ٹرانزیشن کا پلان کہ لوکل اتھارٹیز کو کب دیا جائے گا. یہ اگین آئی سیڈ کہ جو جتنی مسلم ممالک ہیں انکلوڈنگ پاکستان اگر وہ اس طرح کے پلانز ڈیمانڈ کرتے ہیں اور اس ٹرانس نیشنل ایڈمنسٹریشن کے اندر کہیں نہ کہیں ایک سپورٹ رول ادا کرنا چاہتے ہیں تو آئی تھنک کہ یہ ایک پازیٹیو اسٹیپ ہوگا انسٹیڈ آف کہ ہم ایک یونیلیٹرل امپوزیشن دیکھیں. ابھی ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ بڑے دعوے بھی کر رہے ہیں کہ میں 7 جنگیں جو ہیں وہ رکوا چکا ہوں، پاک بھارت جنگ کا بھی وہ تقریباً 30 مرتبہ سے زائد مرتبہ جو ہے وہ اس کا ذکر بھی کر چکے ہیں، کریڈٹ بھی لے چکے ہیں. اس جنگ کے لیے بھی بڑی ایفرٹ وہ کر رہے ہیں بظاہر. تو آپ کو کیا لگتا ہے وہ ثالث ہیں، وہ گارنٹر ہیں، وہ کون ہیں، وہ پارٹی ہیں اس میں؟ دیکھیں اگر ہسٹوریکلی دیکھیں میں ان کے انٹینشن کو ڈاؤٹ نہیں کر رہی اس وقت، لیکن اگر ہم ہسٹوریکلی دیکھیں تو آپ کو پتہ ہے کہ کچھ سال پہلے گولان ہائٹس والے معاملے کے اندر بھی ہم نے دیکھا تھا کہ وہاں پہ ٹرمپ کا ایک بڑا کنٹروورشل رول تھا. انہوں نے پریویسلی اس طرح کی ایکسرسائزز کی ہیں جہاں ٹرسٹ شیکن اپ ہے لوگوں کا ایٹ لارج. جی. لیکن لیگلی اینڈ پریکٹیکلی اسپیکنگ اگر ٹرمپ ایک پارٹی کی طرح فنکشن کرتے ہیں اور ناٹ ایز اے نیوٹرل میڈیٹر تب ڈیفینیٹلی ان کو امپارشیلٹی چاہیے ہوگی اور انسٹیٹیوشنل بیکنگ بہت ضروری ہے. دیکھیں یو ایس ایڈمنسٹریشن کے اندر ڈیفینیٹلی یہ تو ایک
डिप्लोमेसी के ऊपर, मिलिटरीली पॉलिटिकल सपोर्ट, ये तो हमने देखा है इन इन द पास्ट कि काफ़ी जगह पे वो एक यूनिलैटरल सपोर्ट या वन साइडेड सपोर्ट आया है, लेकिन हमें ये भी पता है कि वहाँ पे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस का प्रेशर भी है। और एट द एंड ऑफ द डे देखें, एक चीज़ जो टेक्निकली नोट करने वाली है ना, कि यहाँ पे अब कंसेंट विल मैटर अ लॉट फॉर द फर्स्ट टाइम, क्योंकि जी। जो पीस सेटलमेंट्स थी ना, जो कि इस तरह के बायलैटरल इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, ये इफेक्टिवली इम्पोज तो कर दी जाती है अंडर थ्रेट, बट दिस कैन लैक लेजिटिमेसी अंडर प्रिंसिपल्स जो कि वियना कन्वेंशन के हैं। सो आप कभी भी अगर हम पैलेस्टाइन और गजा के लीगल स्टेटस को ट्रीटी फॉर्मेलिटीज के तहत देखें, सो डेफिनेटली हम देख सकते हैं कि पीस डील ब्रोकर तो हो सकती है, लेकिन वो एक पावरफुल पार्टी ही कर सकती है। और इस सूरत हाल में डेफिनेटली ट्रम्प की इन्वॉल्वमेंट, स्पेशली एज अ नेगोशिएटर ऑन बिहाफ ऑफ इजराइल, वो ज़रूरी था कि वहाँ पे उनको, जो नेतन्याहू एक बिल्कुल ही साइकोटिक वॉर पाथ पे चले गए थे, निहत्थे लोगों को मारने के और क्राइम्स अगेंस्ट ह्यूमैनिटी के, आई थिंक वो एक कर्टेल करना और उसको रोकना ट्रम्प के बस की ही बात थी। आई थिंक कि वो एक कलेक्टिव एफर्ट ही था, वेस्टर्न नेक्सस का, ईस्टर्न ब्लॉक्स का, और सबसे ज़रूरी कि मिडिल ईस्ट के साथ साथ जो पाकिस्तान के जितने भी अब डिफेंस डील्स हुए हैं, तो आई थिंक एक डेटरेंस भी क्रिएट हुई है। सो आई थिंक कि अब लेकिन अंजा साहिबा, डेफिनेटली अभी हम देख रहे हैं कि ट्रंप ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की नेतन्याहू से मुलाकात के बाद, उसमें जो पॉइंट्स आए हैं वो पॉइंट्स नहीं थे जो कि मुस्लिम ममालिक के साथ मुलाकात में ट्रंप को दिए गए थे। तो यहाँ से एक तासुर ये भी आता है कि ट्रंप ने वो तो पार्टी बन के बात कर रहे हैं, और ट्रंप ने जो भी पॉइंट्स पे बात की है वो तो फ़लस्तीन के तो हुकूक की बात ही नहीं की उन्होंने। वो सारा उसको प्रोटेक्शन दी गई है, वो तो इसराइल को दी गई है। तो एक पार्टी जो कि इस डिस्प्यूट में मौजूद है, इसराइल, उसको अपने साथ खड़ा करके प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाने का क्या मतलब है? देखिए, ये एक प्लान है और उसके अंदर वही है कि ये सफ़ाए आखिर नहीं है। दूसरी बात, अगर ये ट्रंप ने प्रीवियसली भी आपने देखा होगा कि टाइम एंड टाइम अगेन एक तरह की ट्रस्ट डेफ़िसिट था, हुँ। और इसको कहीं न कहीं स्टार्ट करने के लिए बहुत ज़रूरी था कि देखें, पीस डील जो ब्रोकर होनी थी ना, अ, वो एक पावरफुल पार्टी के तहत ही होनी थी, जो कि ट्रंप इस सिचुएशन में हैं। अगर वो इस चीज़ को एडमिट करने के लिए तैयार हैं कि ऑब्वियसली कि दोनों तरफ की बातें सुनी जाएंगी। या फॉर एग्जांपल, इसमें एक पॉइंट अगर हम देखें, एक्सचेंज ऑफ जो प्रिजनर्स फॉर एग्जांपल जी। रखे हुए हैं, कि उसके अंदर हमने यही देखा कि जी हमास कंप्लीटली डिसआर्म हो, फिर जितने भी लोगों को रखा हुआ है अपने पास, उनको रिलीज करें, हॉस्टेजेस को। और अगर उन हॉस्टेजेस की हम काउंट्स देखें, तो वो गजा वाली साइड पे बहुत कम होंगे जो इजरायली हॉस्टेजेस होंगे, और वहां तो उन्होंने दीगर अलाइव एंड इवन डेड बॉडीज वो इस तरह रखी हुई हैं कि लोग तदफीन भी नहीं कर सके अपने घर वालों की। तो उस तरह की अगर डील्स हैं, या फॉर एग्जांपल इन द केस ऑफ कि अगर रीस्ट्रक्चरिंग की बात होते हैं, या बॉर्डर्स के ऊपर से हटने की बात होती है, तो आई थिंक डेफिनेटली यहाँ जो प्रेशर जी बिल्डअप हो सकता है ना, वो अगेन मैं आपसे कह रही हूँ कि बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है मिडल ईस्ट का, सऊदी अरेबिया, कतार, जॉर्डन, टर्की, पाकिस्तान, अब चाइना का भी, तो वो डेफिनेटली यूएस देखें, अभी जिस तरह की हमने देखा है कि एक मल्टीपोलर वर्ल्ड सामने आ रहा है, तो कहीं ना कहीं यूएस ने अपनी स्ट्रॉन्ग फुटिंग इस जगह वापस इस्टेब्लिश करने के लिए इस खत्ते में, और दूसरे रीजनल ब्लॉक्स को कहीं ना कहीं डिप्लोमेटिकली अपनी सिग्निफिकेंस रीइटरेट करने के लिए बड़ा ज़रूरी है कि वो इस तरह का न्यूट्रल स्टांस रखे और एटलीस्ट एक पीस डील को नेगोशिएट करवा सके, तो अंजा क्योंकि साहिबा, अभी हम देख रहे हैं प्रैक्टिकली तकरीबन 7 अक्टूबर को इस जंग को 2 साल मुकम्मल हो जाएंगे। अ, तकरीबन 70,000 के करीब जो लोग हैं वो इसमें अभी तक शहीद हो चुके हुए हैं। 1.25 लाख 1.5 लाख लोग जो हैं वो इसमें शदीद ज़ख्मी भी हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्कुल तबाह हो गया हुआ है। नेतन्याहू की अगर हम बात करें तो वो तो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में भी वो
مجرم بھی ہیں اور مطلوب بھی ہیں. ایک مطلوب شخص کو، ایک مجرم شخص کو ڈونلڈ ٹرمپ اپنے ساتھ کھڑے کر کے پریس کانفرنس بھی کرواتے ہیں. اور یہ مجھے بتائیے جو امن معاہدہ ہے وہ لیگلی آپ کے خیال میں ویلڈ ہے؟ کیونکہ بہت سے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ یہ ون سائیڈڈ ہے. جی دیکھیں، ابھی جو یہ امن معاہدہ ہے نا، دس از لائک اے پروپوزیشن. تو ایز اے لیگل انسٹرومنٹ یہ بائنڈنگ نہیں ہے انٹل اینڈ انلیس کہ اس کے اوپر کوئی فری انفارم کنسنٹ ریلیونٹ جو پیلسٹینین ریپرزینٹیوز ہیں اور آئیڈیلی ایک ملٹی لیٹرل انڈورسمنٹ آ جائے جہاں یو این سیکورٹی کاؤنسل، جنرل اسمبلی، یہ سب بھی شامل ہو جائیں. ہاں ایز اے اسٹارٹنگ پوائنٹ شاید سیز فائر کے لیے اور ایک ٹیبل پہ سب کو بٹھا کے اگری کرانے کے لیے یہ شاید ایز اے اسٹارٹنگ پوائنٹ تھوڑا سا ایک یونیلیٹرل ڈیکلریشن لگ رہی ہے. لیکن اس کی کوئی ابھی لیگیلٹی انڈر انٹرنیشنل لا نہیں ہے انٹل آل پارٹیز اگری ٹو اٹ. دوسری چیز جو ہے نا اس میں دیکھیں جی، دو پریکٹیکل پرابلم مجھے نظر آتے ہیں لیگلی. ایک تو یہ کہ کہیں یہ کنسنٹ انڈر ڈیوریس یا کوئرژن نہ ہو. سو اگر کہیں بھی ہمیں لگتا ہے کہ جو پیلسٹینینز ہیں وہ تھریٹن ہو تو لیگل ڈاکٹرن جو ہے اس کو اس طرح ویو کرتا ہے کہ یہ جو کنسنٹ ہے ٹینٹڈ ہے. سو وینا کنونشن کے پرنسپلز کے تحت آرٹیکل 51 اور 52 جو ہیں وہ اٹریکٹ ہوتے ہیں یہاں پہ کہ وہ انڈر کوئرژن لیگلی وہ انڈر ڈیوریس کوئی بھی کنسنٹ کاؤنٹ نہیں کرتی. سیکنڈلی اگر کوئی ملٹی لیٹرل بیکنگ نہیں ہے، سو وداؤٹ دا یو این ایس سی میکنزم یا پیلسٹینین کنسنٹ کے بغیر، یہ پولیٹیکلی ایک فریل معاہدہ ہوگا اور جی لیگلی اس کو کنٹیسٹ کیا جا سکتا ہے. لیکن یہ جو پلان ہے یہ ایک پولیٹیکل روڈ میپ ضرور ہو سکتا ہے کیونکہ اس کے اندر جو ملٹی لیٹرل ہم انسٹرومنٹس یوز کر سکتے ہیں نا اور جہاں پہ ہم لیگیلٹی دے سکتے ہیں کہ کلیئر گارنٹیز ہوں، ویریفائبل بینچ مارکس ہوں. کوئی ابھی یہ صرف دیکھیں ایک جیسے ایک میں کہوں خاکہ کھینچا ہے تو اس کے اوپر جتنی ہم اس کو لیگل بائنڈنگ دیتے جائیں گے جہاں پہ آئی تھنک کہ جو دوسرے ممالک ہیں وہ اس کو ڈیفینیٹلی ایک بیکنگ دے سکتے ہیں. لیکن ایک آپ نے بڑی انٹرسٹنگ بات جو آپ نے واضح کر دی تھی کہ بہت سارے لوگوں کا یہ سوال ہے کہ کیا یہ ٹرمز فیئر ہیں. ہوں سو دیکھیں لیگیلٹی اور فیئرنیس جو ہے نا یہ بالکل پرنسپلز ہیں. سو اگر ہم جب لا کی بھی بات کرتے ہیں، میں نے بھی وکالت پڑھی ہے تو میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ جو ایکویٹی اور جو آپ کے لیگلی جو بائنڈنگ پرنسپلز ہوتے ہیں اس میں بڑا ڈفرینٹ سیناریو فنکشن کرتا ہے. سو ایون اگر کچھ میجرز ہیں جو کہ لافل ہیں لیکن ون سائیڈڈ فارمولا جو ہے وہ شاید فیئر نہ ہو، جو ایک پارٹی کو بلیم کرتا ہے اور دوسرے کو ایکسکلوسیولی رسپانسبل کرتا ہے سیکورٹی پرابلمس کے لیے. پولیٹیکل اور مورل ان بیلنس تو ہو سکتا ہے جی لیکن اس امبیلنس سے لیگلی وائبلٹی جو ہے نا انڈرمائن ہونا یہ ایک الگ ٹاپک ہے. سو انٹرنیشنل لا جو ہے نا جی یہ اسیس کرتا ہے کہ آپ فارم کو دیکھیں، سبسٹنس کو نہ دیکھیں. سو پلانز جو بھی اس طرح کے ڈپرائیو کریں گے لوگوں کو فرام سیلف ڈٹرمنیشن یا اس طرح کی پرماننٹ ریسٹرکشنز لگاتے ہیں پولیٹیکل رائٹس کو، سو یہ انٹرنیشنل کورٹس بھی پھر انوالو ہوں گی. پھر ڈفرینٹ جو ہیومینیٹیرین لا ہے وہاں بھی لگے گا. آئی سی جے کے جتنے بھی اوپینینز اور یو این انسٹرومنٹس ہم نے پاس میں بھی دیکھیں وہ بار بار پرائیورٹائز کرتے ہیں ریسٹوریشن کی رائٹس کو اور پروہیبٹ کرتے ہیں کسی بھی قسم کی انیکسیشن کو. لیکن تو آئی لیکن تھنک کہ لیکن اس چیز کو اسرائیل جو ہے جتنا زیادہ کسی چیز کو مانتا نہیں نا، نہ کسی قانون کو مانتا ہے، نہ کسی ضابطے کو مانتا ہے، نہ کسی انسانی حقوق کو مانتا ہے. وہ کسی چیز کو بھی نہیں مانتا. جی بالکل ایسا ہی ہے. لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے دیکھیں ہمارے پاس کیا انسٹرومنٹس ہیں کہ دیکھیں ہم اپنی بارگیننگ پاور یوز کر سکتے ہیں. پاکستان ایک نیوکلیئر اسٹیٹ ہے، ایک مسلم اسٹیٹ ہے، ایک پیس کیپر ہے جو کہ ایک ڈیٹرنٹ فورس ہے تھرو آؤٹ دس ریجن ایز ویل ان دا مڈل ایسٹ. اور یہاں پہ دیکھیں ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے بلینز آف ڈالرز کی انویسٹمنٹس فرام دا ویسٹ ٹو دا مڈل ایسٹ ہو رہی ہیں. سعودی عربیہ کے اگر آپ نیکسس دیکھ لیں، قطار کے اندر ٹو اینڈ فرو. اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہمارے جو ایک تعلقات ہیں اس وہاں بھی ایک اکنامک انٹرسٹ ہے ویسٹ کا. تو آئی تھنک کہ اتنا ایزی نہیں ہوتا ہے چیزوں کو بس خراب کر دینا، کیونکہ آئی تھنک کہ
ایک اور جو امپورٹنٹ یہاں پہ بات میں کروں گی وہ یہی کروں گی کہ دیکھیں لیگیلٹی پاکستان کے پاس ہم نے حال ہی میں دیکھا ہے کہ پوسٹ پہلگام اٹیک بھی نہ صرف ہم نے بارڈرز پہ جنگ لڑی اور اپنی حفاظت کی، مارکہ حق دکھایا، مگر جو دوسرے سارے مینز تھے پوسٹ ماڈرن ہائبرڈ وارفیئر کے اندر، جس طرح کے سائیکولوجیکل آپس ہے، جس طرح سوشل میڈیا وارفیئر ہے، دوسری طرف میں لا فیئر کی بات کروں گی. آپ نے دیکھا کہ ہم نے انڈس واٹر ٹریٹی والا کیس بھی جیتا ہے. سو اس طرح کے بہت سارے اور مینز اور انسٹرومنٹس پاکستان کے پاس ہیں اور دیگر اس طرح مڈل ایسٹرن کنٹریز کے پاس ہیں، جن کو یوز کر کے بار بار یہ کورس کیا جا سکتا ہے کہ فیور میں ہو جو بھی فیصلہ ہو. میں آپ کو بار بار کہہ رہی ہوں کہ جتنے زیادہ لیگلائز ہم کر سکیں اس 20 پوائنٹ ایجنڈا کو، کہ ٹھیک ہے اگر آپ بات کرتے ہیں کہ حماس کمپلیٹلی ڈس آرم کرے تو کس کنڈیشنز پہ ہوگا وہ، کب تک، اگر آپ کہتے ہیں کہ ابھی انٹرنیشنل فارم آف اے گورنمنٹ، ایک ملٹی لیٹرل گورنمنٹ آتی ہے انٹرم پیریڈ میں، تو اس کے بعد کتنا ٹینیور ہم دیکھ رہے ہیں. پھر اگر ری بلڈنگ کا پلان ہے تو کیا ری بلڈنگ کا پلان ہے، اور وہ ساری گارنٹیز پھر دی جائیں. تو اگر لیگلی اس چیز کو چلیں اور وہاں پہ ہم اپنا انفلوئنس لگائیں، سو آئی تھنک کہ ڈیفینیٹلی جی. پیس کی طرف یہ پروسیس جا سکتا ہے. اچھا، اگر پیس کی طرف یہ پروسیس جاتا بھی ہے اور جس کے چانسز نظر آ رہے ہیں کہ ایفرٹس بڑی ہو رہی ہیں، عرب کنٹریز نے بھی، پاکستان کے سربراہ نے بھی ڈونلڈ ٹرمپ سے جو ملاقات کی ہے، تو لگ ایسے رہا ہے جیسے کہ اگر پیس ہو گیا تو اس ملک اس کو سیلیبریٹ کریں گے، لیکن جو 60,000 سے زائد لوگ شہید ہو گئے ہیں غزہ میں، اس کا حساب کون لے گا؟ دیکھیں ابھی بھی آئی سی جے کے اندر آپ کو پتا ہوگا انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کے اندر اریسٹ وارنٹس ہیں نیتن یاہو کے جی. خلاف. تو یہ تو ڈیفینیٹلی یہ ہے کہ اس چیز کا تو حساب بنے گا. لیکن ابھی جو امیجیٹ دیکھیں جو صورتحال بنی ہوئی ہے نا، سم ٹائمز یو ہیو ٹو پک اینڈ چوز یور بیٹلز، کہ اگر ابھی ہمیں فردر لائفز لاسٹ ہونے سے بچانا ہے، فردر ڈسٹرکشن ہونے سے بچانا تھا، سو ابھی تو ایک پیس کو بروکر کرنے کا بڑا ضروری طریقہ ہے کہ ہم نے اس طرح کی کوئی اسٹریٹجی اپنانی ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ دیکھیں جہاں تک ہم بات کرتے ہیں کہ اگر پیس پروسیس ہو بھی جاتی ہے، تب بھی اب دیکھیں دو طرح کے سیناریوز ہو سکتے ہیں. نمبر ون، ہم نے ابھی حال ہی میں دیکھا ہے کہ نیو یارک سے لے کے جیروسلم سے لے کے تیل اویو تک پبلک نکل آئی ہے، پوری دنیا میں جوز نکل آئے ہیں جو نیتن یاہو کو، جس انلیگل آکوپیشن کو بری طرح کرٹیسائز کر رہے ہیں. وہ اتنے زیادہ ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ اسرائیلی ڈیفینس فورس کے اندر جو ان کی بیسکلی ملٹری ہے، وہاں مینڈیٹری ہے کہ ہر نوجوان 2 ایئرس کی مینڈیٹری سروس کرے. سو پہلی دفعہ ہم نے دیکھا کہ کنسکرپشن پیپرز پھاڑے جا رہے ہیں اور وہ چیز عام ہو گئی ہے، سڑکوں پہ نوجوان نکل آئے ہیں. سو ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اگر یہاں کسی بھی قسم کی ایون آفٹر دا پیس پروسیس دو چیز تو ایک تو بہت زیادہ پولیٹیکلی کریئر افیکٹ ہوگا نیتن یاہو کا، جی. اور دوسری چیز ادھر وے اگر وہ دوبارہ الیکٹ نہیں ہوتا تو جو تھوڑی بہت امیونٹی بھی اس کو ملی ہوئی ہے، وہ بھی آئی تھنک ڈیفینیٹلی اٹ ول بی مچ ایزیئر ٹو میک ہم پے فار ہز کرائمس. اچھا انزا صاحبہ، یہ بھی بتائیے گا کہ کچھ لوگ کہتے ہیں جو امن منصوبہ ہے نا، اس کے پیچھے ایک ہڈن آبجیکٹیو ہے. وہ یہ ہے کہ اس منصوبے کے بعد جو ہیں دیگر جو عرب کنٹریز ہیں، مسلم کنٹریز ہیں بشمول پاکستان، وہ شاید اسرائیل کو تسلیم کر لیں. آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان اسرائیل کو تسلیم کر لے گا؟ جی دیکھیں ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم پاکستان نے اپنا جی سٹانس بڑا کلیئر کیا ہے، اس میں کوئی اسرائیل کو تسلیم کرنے والی بات کہیں بھی ہم نے نہیں مینشن کی ہے، اور ممالک نے، مسلم ممالک نے کیا ہوا ہے، ہم نے ابھی تک نہیں کیا. تو مجھے نہیں نظر آتا کہ پاکستان کہیں بھی اس چیز کو دیکھے گا. لیکن ہاں سچویشنز کو نارملائز کرنے کے لیے پاکستان نے اگین جو کردار نبھایا ہے وہ اب تک نبھاتا رہا ہے. کہ دیکھیں 3 ایریاز ہیں جہاں ہم میں نے پہلے بھی مینشن کیا پاکستان کوئرسو اپروچ رکھ سکتا ہے. سو ایک تو یہ کہ پیس پلان کی کیا امپلیمنٹیشن پلان ہوگا، کیا ڈیڈ جی. لائنز ہوں گی، کیا گارنٹیز ہوں گی. سیکنڈلی کیا کلیئر ٹائم ٹیبلز ہوں گے. اور اسٹیٹ ہوڈ، پاکستان نے اگین اس چیز پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا کہ پیلسٹینین اسٹیٹ ہوڈ اسٹیبلش ہو، ملٹی لیٹرل گارنٹیز ہوں. اور جو اگر پیس پروسیس ڈیوریبل ہوتا ہے وہ ایک چیز ہمیں دیکھنی پڑے گی کہ پاکستان نے اپنا جو ٹیکٹیکل سٹانس ہے نا اس کو بالکل کیئرفلی ٹریٹ کرنا ہے. کہ دیکھیں
पाकिस्तान सपोर्ट करता है सीज़ फायर को, ह्यूमैनिटेरियन रिलीफ को, हॉस्टेजेस छोड़े जाएँ दोनों तरफ से, और रिकंस्ट्रक्शन की सुपरविज़न को। और उसके अंदर डेफ़िनेटली हमें कोई रिटन टाइम बाउंड बेंचमार्क्स हो, यूएन पीस कीपिंग मिशंस इन्वॉल्व्ड हों, फिर मल्टीलैटरलाइज़ेशन जैसे कि यूएन सिक्योरिटी काउंसिल हुआ, जनरल असेंबली हुआ, ओआईसी की एंगेजमेंट, इस तरह की जो भी इंटरनेशनल लीगल वेट एंड ओवरसाइट है। अच्छा, पाकिस्तान डायरेक्टली इस चीज़ को आई थिंक कभी भी तस्लीम नहीं करेगा, बिकॉज़ आई थिंक डोमेस्टिक पॉलिटिक्स और जो थिएट्रिक्स है ना पाकिस्तान में, वहाँ जी। हम बिल्कुल मॉरली भी नहीं, और इवन फ्रॉम अ पॉलिटिकल डिप्लोमैटिक स्टैंड पॉइंट हमें इस चीज़ को किसी भी अनकंडीशनल एंडोर्समेंट को अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि जो डोमेस्टिक पॉलिटिक्स के अंदर हमने ऑलरेडी देखा है कि जेयूआई की तरफ से, दीगर और पॉलिटिकल पार्टीज़ की तरफ से इस चीज़ पे काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसिज्म आया है, और पब्लिक ओपिनियन और पार्लियामेंट्री लेजिटिमेसी बहुत मैटर करती है। इंटरनेशनल लॉ भी यही कहता है कि दोनों तरह से हमें केयरफुल रहना चाहिए। सो हम किसी भी आई थिंक इस तरह की कोई भी सिचुएशन नहीं बनेगी। पॉलिटिकल ठीक। जो सिचुएशन जो भी अगर थोड़ा बहुत भी हमें कोई ब्लो बैक आ रहा है, आई थिंक अवेयरनेस की ज़्यादा ज़रूरत है। पाकिस्तान की जो लीगल मॉरल स्टैंडिंग है इन द मुस्लिम ममालिक, वो हमें डेफ़िनेटली उस पे सिर्फ़ क्लैरिटी और अवेयरनेस की ज़रूरत है, जो आई बिल्कुल। थिंक इवेंचुअली अच्छा, जैसे-जैसे पीस अंज़र साहिबा, नेगोशिएट होती रहेगी, ये भी उस पे बताइएगा, पाकिस्तान अभी कैन प्ले दैट रिसेंटली जो है वो प्रैक्टिकल 2 पॉज़िटिव बड़े रोल। इवेंट्स हुए हैं। अंज़र साहिबा, ये बताइएगा, अभी रिसेंटली 2 बड़े इवेंट्स हुए हैं। एक तो जो इसराइल ने कतर पे जो अटैक किया, हमास की जो मुज़ाकराती टीम थी उनको टारगेट किया। उसके बाद हमने देखा कि पाकिस्तान और सऊदी अरब का जो दिफ़ाई मुआहिदा है वो हुआ, और उसके इम्पैक्ट के बाद हमने ये भी देखा कि अब अमेरिका और कतर का भी एक मुआहिदा हो गया है, जैसे कि अमेरिका गारंटर के तौर पर आ गया है। पहले भी अमेरिका के पास ही उसकी एक किस्म की सिक्योरिटी थी, सबसे बड़ा उनका जो बेड़ा था, अड्डा था, वो कतर में ही मौजूद था। अब आपको क्या लगता है कि पाकिस्तान सऊदी अरब के दिफाई मुआहिदे ने इस सारे खित्ते पर क्या रोल प्ले किया है? देखिए, जो पाकिस्तान सऊदी अरेबिया की डिफेंस डील है, आई थिंक कि इसकी जो कोर मोटिवेशंस थी, पहले उसको देखते हैं कि देखें, आफ्टर जब कतर के ऊपर अटैक हुआ, सबसे बड़ा यूएस का मिलिट्री बेस, जैसे आपने राइटफुली मेंशन किया, वो वहाँ था, और जब वहाँ पे अटैक हो सकता है, तो रियाद में भी इस चीज़ की डेफिनेटली ज़रूरत थी कि कोई ट्रस्टेड मिलिट्री पार्टनर्स आएँ, कि रीजनल थ्रेट्स जैसे उनको हैं, इरानियन इन्फ्लुएंस से, हूती से, पोस्ट गाज़ा अगर कोई इंस्टेबिलिटी क्रिएट होती है, तो पाकिस्तान को भी देखिए कुछ स्ट्रेटेजिक बैकस्टॉप्स चाहिए थे, जिस तरह के फाइनेंशियल, डिप्लोमैटिक, हम हमारे ऊपर भी बड़ा इकोनॉमिक स्ट्रेस है, ग्रेट पावर डायनामिक्स भी शिफ्ट हो रहे हैं टुवर्ड्स द मिडल ईस्ट और दूसरे जो रीजनल ब्लॉक्स हैं। उसके अलावा जी पॉलिटिकल सिग्नलिंग बड़ी ज़रूरी थी, जी। सऊदीया की विलिंगनेस इस डिफेंस पैक्ट को साइन करने में एक बायलैटरल ट्रस्ट को डेफिनेटली रीइटरेट करती है, पाकिस्तान के रोल को एनहांस करती है, जो कि गल्फ के पूरे सिक्योरिटी आर्किटेक्चर के अंदर काम आता है, ना सिर्फ हमारी मिलिट्री कैपेबिलिटीज, बट जैसे मैंने हुतीज का जिक्र किया या रेड सी के ऊपर जिक्र आया है, अ, उधर भी हमने देखा है कि पाकिस्तान की मेरी टाइम कैपेबिलिटीज काफ़ी ज़्यादा सुपीरियर हैं। सो अगेन यहाँ पे एक और मोटिवेशन जो इनकी हो सकती है कि लेवरेज और बार्गेनिंग। तो मैंने हुँ। जब ये कहा कि पाकिस्तान को डेफिनेटली इस तरह की डील क्रैक करके एक बड़ी स्ट्रॉन्ग बार्गेनिंग पावर मिलती है, क्योंकि उसके जो गल्फ एलाइज हैं, जैसे सऊदी अरेबिया है, अब मल्टीपल हमने कतार का भी सुना है, और दीगर शमूलियत होने जा रही है। सो उसके अंदर एक रिलायबल पैरामिलिट्री पार्टनर होना, जिसके हिस्टोरिकली भी टाइज हैं, एक लार्ज स्केल डिसिप्लिन फोर्स अगर एक बनते हैं, तो उसके अंदर जो भी दो ये ब्लॉक्स हैं इन अ मल्टीपोलर वर्ल्ड, एक चाइना रशिया नेक्सस है, फिर यूएस और वेस्ट का है, तो दोनों जगह हमें एक स्ट्रॉन्गर बार्गेनिंग पावर मिलती है डिप्लोमेटिकली। सो जी। इमीडिएट इसके बेनिफिट्स अगर मैं देखूं, सो ना सिर्फ डिफेंस सेक्टर के अंदर, देखिए डिफेंस पैक्ट्स जो होते हैं ना, वो हमेशा अकम्पनी होते हैं फाइनेंशियल पैकेजेस के साथ, हुँ। क्रेडिट लाइंस हो गई, ऑयल और एनर्जी के अश्योरेंसेस हो गए, इमीडिएटली कोई फिस्कल रिलीफ। सो ये हमारे लिए बड़ा ज़रूरी था। डिप्लोमेटिक कैपिटल जैसे मैंने पहले भी मेंशन किया कि अरब लीग के अंदर एक गल्फ स्टेट्स के अंदर एक इन्फ्लुएंस क्रिएट करना, फिर ऑपरेशनल कोऑपरेशन, सो जैसे ट्रेनिंग्स हुई, मिलिट्री की जॉइंट एक्सरसाइजेज हुई, लॉजिस्टिक्स की इंटरऑपरेबिलिटी,
पॉसिबली देखें रियाद की फंडिंग, कुछ सिक्योरिटी अपडेट्स हमें करना ज़रूरी है। सीपैक का जब सेकंड फेज़ लॉन्च हुआ है, सो उसके अंदर भी कुछ फोर्स प्रोटेक्शन हुई, सीपैक के एसेट्स की, काउंटर टेररिज्म की कैपेबिलिटी को फर्दर एनहांस करना। फिर सॉफ्ट पावर, सो अगर इसकी तरफ हम आते हैं तो पाकिस्तान के जो क्रेडेंशियल्स हैं इस्लामिक वर्ल्ड में एज अ सिक्योरिटी एक्टर, अब वो डेफिनेटली इस्टेब्लिश हो गया एज अ डेटरेंट, होल्डिंग दैट मिलिट्री माइट, बीइंग अ न्यूक्लियर पावर। सो आई थिंक ये मल्टीलैटरल डिप्लोमेसी के लिए बड़ा ज़रूरी था। और जी। अगर मैं सऊदी अरेबिया की तरफ से अप्रोच देखूँ तो उनके लिए ऑब्वियसली एक फोर्स प्रोजेक्शन हो गई, एक किस्म की एक्सपीरियंस मिलिट्री कैडर उनको मिल जाता है, सिंबॉलिक लेजिटिमेसी है। फिर एक पॉलिटिकल कवर भी है अगेंस्ट एनी वेस्टर्न ट्रूप्स, तो वो डेफिनेटली एक उनके लिए डोमेस्टिकली रीजनली एक स्ट्रॉन्ग इस्लामिक ब्लॉक की सिक्योरिटी सोल्यूशन है। बिल्कुल। फिर एक काउंटर बैलेंस आता है, सो डेफिनेटली उनके लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होगा। जी, बिल्कुल आपने ठीक कहा। बहुत-बहुत शुक्रिया आपका अंज़ा साकिब साहिबा, आपने हमें वक़्त दिया। और नाज़रीन, जैसे कि हम डोनाल्ड ट्रंप के जो 20 नुकाती अमन मुआहदे पर, मंसूबे पर जो बात कर रहे थे और देख रहे थे किस हद तक ये डूएबल है, किस हद तक इस पर अमल दरामद हो सकता है। अभी तो जैसे ही मंज़र आम पर आया तो उस पर हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान ने भी अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है। दीगर अरब ममालिक जो कि कुछ नुकात लेकर गए थे डोनाल्ड ट्रंप के पास और उन्होंने तस्लीम भी किए थे, फिर बिलाखिर एंड टाइम पर जब नेतन्याहू से डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात हुई तो वो कुछ नुकात चेंज हो गए। अमन का मंसूबा किस हद तक मुमकिन है और मशरिक़ वस्ता में अमन कैसे आ सकता है? हालिया 2-4 दिन जो हैं बड़े इंपॉर्टेंट है, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ने हमास को एक डेडलाइन दी हुई है कि 4 दिनों के अंदर-अंदर अगर ये मंसूबा जो है वो तस्लीम ना किया गया, और नेतन्याहू ने तो उसके बाद ये कहा है फिर हम अपना नामुकम्मल काम जो है वो पूरा करेंगे। सभी की नज़रें इसी पर हैं। फ़िलहाल इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।